کی سزا پوری عوام کو نہیں دی جا سکتی, پورا ہاسپٹل نہیں بن گیا سکتا یار. ایک ہاسپٹل ہے, اس کے ساتھ 600 ملازمین ہیں, ان 600 ملازمین کے ساتھ 6000 خاندان ہیں. آپ ان خاندانوں کو سزا دے رہے ہیں اس بچی کی؟ میں آپ کی بچی, کوئی ڈاکٹر کسی بچی کا جان بوجھ کے دم لیتا ہے, کوئی انجیکشن دیتا ہے, کوئی زہر دیتا ہے؟ آپ اگر اس کی باپ کی جگہ ہوتے ہیں, میری بچی ہوتی تو میں کیا اس کو قتل کر دیتا, پھانسی دے جاتا؟ کون کسی کی بچی کو جان بوجھ کے انجیکشن دیتا ہے, زہر تھوکتا ہے یار؟ دنیا کے تمام ہاسپٹل میں اس طرح سے آغا خان میں, لیاقت میں, جناح میں, ہر ہاسپٹل میں ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے ان کا, کیا ہوتا ہے میڈیکل رپورٹ میں؟ کتنے ہاسپٹل کے کیسز چل رہے ہیں مجھے یہ بتائیں. آپ لوگ نے اتنا پوچھنا نہ پوچھ لیا, آپ لوگ صرف اس اگینسٹ پارٹی کے خلاف ہی اس کے پلس پوزیٹو میں کیوں آپ سلائڈ چلاتے ہیں؟ تمام میڈیا چینلز وغیرہ سب ہماری چیزیں کٹ کر دیتے ہیں. کون چلاتا ہے مجھے حق بات کریں یار, حق بات کرنا سیکھیں. میڈیا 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 ٹرائل ٹرائل. آپ لوگ ساری گاڑیاں لے کے اسپتال پہ دھاوا بول کے بند کر دیں. آپ نے اس اسپتال کو بند کر کے اس علاقے کے لاکھوں مریضوں کو, وہ مریض کہاں ہے جو وہاں سے شفا ہو کے جاتے ہیں, وہ بچے کہاں ہیں جو یہاں سے دعائیں دے کے جاتے ہیں, کہاں ہیں وہ مجھے بتائیں. کس کا انٹرویو لیا آپ نے؟ کسی ایک انٹرویو, کسی کا ایک انٹرویو چھاپا پہلے مجھے بولنے دیں. کسی ایک پیشنٹ, کسی آپ نے میڈیکل رپورٹ میں یہ ثابت ہو چکا ہے آپ کی غفلت تھی. ہو گیا, جو شفا ہو کے گئے ان کا کیوں امیڈیٹ ٹرائل آیا کہ نہیں ہمارے بچے بھی اچھے ہو کے گئے؟ مجھے بتائیے, ہسپتال ہے شفا کی, مارنے کا حق بھی رکھتے ہیں ڈاکٹر؟ دنیا کا کوئی ڈاکٹر جان بوجھ کے سزا نہیں دیتا یا انجیکشن نہیں لگاتا. کوئی ڈاکٹر جان بوجھ کے نہیں بنتا اس طرح سے, حلف اٹھاتے ہیں وہ. میڈیکل رپورٹ میں ثابت ہوا کہ غفلت ڈاکٹر کی تھی, میڈیکل رپورٹ ثابت ہوئی ہے. لے کے آ جائیے جس میں یہ لکھا ہو کہ بخار کی حالت میں غلط کہا, غلط کہا. اس کے والد نے جھوٹی ایف آئی آر درج کرائی, اس کے والد نے جھوٹ بولا. اس کا والد, ہم اس کو اگر بچے کو بچاتے ہیں تو ایک ہفتہ کیسے زندہ رہتی وہ؟ جواب دے مجھے, ایک ہفتہ کیسے زندہ رہی وہ؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے کے پیچھے کون ہے, کیوں ایسا کر رہا ہے؟ واٹ ایور جو بھی ہو, واٹ ایور جو بھی ہو یار, لیکن ایک ہفتہ اس کا باپ کیا کرتا رہا؟ ہم اسے ایک ہفتے تک اس کی بچی کو ہم نے کیسے بچایا؟ مجھے بتائیں, جواب دیں. عمر کیوں نہیں گئی وہاں پر؟ اس معصوم بچی کے پیچھے آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں جو میڈیکل رپورٹ آئی. میں جھوٹی کی بات نہیں کر رہا, نہ میں کہہ رہا ہوں سچی ہے, نہ میں کہہ رہا ہوں جھوٹی ہے. لیکن نو ماہ کی بچی کے پیچھے آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں. اب سیاست آ گئی ہے, مجھے بتائیے. نہیں سیاست کی بات نہیں, اس کا والد الزام لگا رہا ہے نا. صرف سچ کا ساتھ دیں بس. بچی کی موت کا ذمہ دار کون ہے؟ بچی کی موت کا ذمہ دار کوئی نہیں ہے. جتنی موت ہوتی ہے ان کا, جو کورنگی اسپتال میں بچی موت 17 سال کی بچی کے ساتھ موت ہو گئی, اس کا عصمت دری کی گئی, کون ذمہ دار ہے اس کا؟ وہ بھی ملزمان گرفتار ہے, وہ بھی ملزمان گرفتار ہے. ٹرائل ہے اس کا, مجھے بتائیں. بہت گرفتار ہے. ارے یار آپ بھی یہیں پر, کل سی ایم بھی گیا تھا وہاں پر. کیا بات کر رہے ہیں آپ لوگ یار, خدا کے واسطے آپ لوگ سچ کا ساتھ دیں یار. اچھا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو غفلت تھی, غلطی تھی یا ہو گیا؟ اب اس اسپتال کو بند کرا کے آپ لوگوں نے لاکھوں لوگوں کی جانیں لے لی ہیں, یہ کہوں گا بس. ذمہ داروں کو کیا سزا, ذمہ داروں کو کیا سزا؟ ہاسپٹل نہیں لے رہا لاکھوں لوگوں کی جانیں.